بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق اللہ العظیم. میرے محترم بزرگوں بھائیوں اور عزیزوں, بالخصوص جناب الحاج فواد باڑی صاحب اور تمام ہی شرکائے مجلس, اللہ تعالی نے قرآن کریم کی اس مختصر سی سورت کی طرف ذہن کو متوجہ فرمایا جو آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ رب العزت پورا قرآن کریم نازل کرنے کے بجائے یہی مختصر سی سورت نازل فرما دیتے تو یہ سورت بھی پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی ہے. اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ سورت گو کہ مختصر ہے لیکن معنی اور مضامین کے اعتبار سے نہایت جامع ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ زمانے کی قسم ہے کہ سارے انسان خسارے میں, سارے انسان ٹوٹے اور نقصان میں, سوائے ان لوگوں کے جو چار طرح کی صفات سے متصف ہیں, چار طرح کی محنت سے وابستہ ہے. نمبر ایک, جو ایمان کی محنت کرنے والے ہیں, یعنی اپنے عقیدے کو مضبوط رکھنے والے, ایمان کو جلا بخشنے والی صفات, اعمال میں لگے رہنے والے. دوسری بات فرمائی وعمل الصالحات, جو اور اچھے کام کرتے ہیں, نیک اعمال کرنے والے لوگ. ایک تو عقیدہ ہے, دوسرے اعمال صالحہ ہیں, اور عقیدہ بنیاد ہے. اگر کسی شخص کا عقیدہ درست نہیں ہے, وہ چاہے جتنے اچھے اعمال کر لے, ان اعمال کی اللہ کے یہاں کوئی حیثیت نہیں. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجْعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْصُورًا. اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت میں ایسے لوگوں کے اعمال کی طرف ہم توجہ کریں گے اور اڑتی غبار کی طرح بنا دیں گے, کوئی حیثیت نہیں. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. قیامت میں ایسے لوگوں کی جو عملی حیثیت ہے کچھ بھی نہیں. فرمایا کہ ایمان کی اساس ضروری ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے متعدد جگہوں میں اس کا ذکر فرمایا, من عمل صالحا منکم من ذکر او انثا وهو مؤمن. وهو مؤمن شرط ہے, تم میں سے کوئی مرد ہو کوئی عورت ہو اگر نیک عمل کرتا ہے بشرط کہ وہ مؤمن ہو, تب نتیجہ ملے گا. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. تب ہم انہیں اچھی زندگی اور ان کے اعمال کا اچھا اجر اور صلہ عطا فرمائیں گے. تو ایمان تو شرط ہے, ایمان اساس ہے. ایمان نہیں ہے تو اعمال کی کوئی حیثیت نہیں. بہت سارے غیر مسلم اچھے کام کرتے ہیں, رفاہی کام کرتے ہیں, فلاحی کام کرتے ہیں, لوگوں کے بہبود کے لیے, لوگوں کی ہمدردی کے لیے بہت سارے کام کرتے ہیں, لیکن ایمان چونکہ نہیں ہے لہذا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کے اعمال کی ویلو اڑتی غبار کسی ہے. تو پہلے ایمان کو مضبوط کرنا ہے, پھر اچھے اعمال کرنا ہے. پھر فرمایا کہ تواصو بالحق, آپس میں ایک دوسرے کو اچھی بات کی, حق بات کی تلقین کرنا, حق بات کی جو تعلیم ہے اس کو فروغ دینا. وتواصو بالصبر, اور صبر کی جو صفات ہیں ان صفات کو بھی ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے رہنا. میرے محترم دوستو, اس مختصر سی سورت میں چار باتوں کی تعلیم اللہ نے دی ہے کہ یہ چار باتیں جن لوگوں میں پائی جائیں گی وہ ناکامی سے بچیں گے, وہ خسارے سے بچیں گے. نمبر ایک پر ایمان, نمبر دو اعمال صالحہ, نمبر تین حق بات کی ایک دوسرے کو تلقین, نمبر چار صبر کی تلقین. صبر کو معمولی نہ سمجھا جائے,
صبر ایسی صفت ہے جس صفت کے ساتھ اللہ تعالیٰ خود کھڑے ہوتے ہیں. ایک تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے گی, اللہ خود آئیں گے, ان اللہ مع الصابرین, اللہ نے قرآن میں خود فرمایا. دلیل کے لیے اس سے بڑی اور کوئی واضح بات تو نہیں کہی جا سکتی, ان اللہ مع الصابرین, بات واضح. صبر کی صفت جہاں ہوتی ہے وہاں اللہ تعالیٰ خود موجود ہوتے ہیں صابر کے ساتھ. جب اللہ خود موجود ہے سب کچھ مل رہا ہے موقع. اللہ تعالیٰ نے صبر والوں کو جو اجر دینا ہے اس اجر کا کوئی حساب بھی نہیں رکھا, کوئی اس کی کیلکولیشن نہیں. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, اللہ فرماتے کہ صابرین کو جب اجر دیا جائے گا اس اجر کا کوئی کیلکولیشن نہیں کر سکتا. اللہ فرماتے ہیں اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا, صابرین کے لیے جنت کی بشارت اللہ نے دی. تو بہت کچھ اللہ نے صابرین کے لیے فرمایا. تو صبر کو معمولی نہ سمجھا جائے. اگر میرے ماحول میں کسی بھائی کو تکلیف ہو گئی ہے تو مجھے جانا چاہیے, اس کے پاس ملنا چاہیے, اس کو صبر کی تلقین کرنا چاہیے, اس کو تسلی دلانا چاہیے تاکہ اس کی پریشانی ہلکی ہو. کیوں جانا چاہیے؟ تاکہ میرا بھی بھلا ہو جائے. اس کے ساتھ اللہ کی مدد تو ہے ہی, اللہ خود اس کے ساتھ ہے. میں جاؤں گا کچھ نہ کچھ چھینٹیں مجھ پہ پڑ جائیں گی, میری بھلائی. میرے دوستو یہ بات سیکھنے کی ہے. آج ہمارے ماحول میں تماشائی لوگ زیادہ ہوتے, ساحل کے تماشائی ہر ڈوبنے والے پر افسوس تو کرتے ہیں امداد نہیں کرتے. امداد والے ختم ہو گئے, خال خال کہیں ڈھونڈنے سے نظر آتے ہیں. چراغ لے کر ڈھونڈو تو پتہ چلتا ہے کہ ہمدرد لوگ فلاں محلے میں رہتے ہیں, ہمدرد لوگ فلاں صاحب تھے, اب تو نظر ہی نہیں آتا. ہم چلتے ہوئے ٹریفک میں کتنے ایسے مناظر دیکھتے ہیں, لوگ کھڑے ہو کے صرف تماشا دیکھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور ٹریفک جام کر دیتے. بھائی یہ تماشا دیکھنے کی جگہ نہیں ہے. آپ ہمدردی کر سکتے ہیں, رک جائیے اور جائیے ورنہ اپنا کام کیجیے. والذین هم عن اللغو معرضون, اللہ نے فرمایا کامیاب لوگوں کی صفت یہ نہیں کہ تماشا دیکھیں. تو میرے محترم بزرگ دوستو بات میری کہیں سے کہیں نکل گئی. چار صفتیں ہیں کامیابی کے لیے اللہ نے ضروری قرار دی. ان چاروں صفتوں کو جس شخص نے اپنے اندر جمع کر لیا وہ اللہ کے نظر میں کامیاب ترین انسان ہے. اور یہ چاروں صفتیں دنیا کے اندر حاصل کرنی ہے, دنیا سے جانے کے بعد کچھ نہیں, دنیا کی زندگی میں حاصل کرنی ہے. کیونکہ دین جو رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں, اس دین کے لیے بھی ایک دائرہ بنایا ہوا ہے, ایک فریم ورک اللہ نے بنایا ہے. وہ کیا ہے؟ دنیا کی زندگی, جو دنیا کی لائف ہے, اس میں آپ کا دین ہے. اس دنیا سے آپ آؤٹ ہو جائے کوئی دین نہیں, ختم خلاص. انسان کی آنکھیں بند ہوئیں سارے اعمال کا میٹر جو چل رہا تھا وہ بند ہو جائے, ختم ہو جائے. اب ضرورت اس بات کی ہے, ہم لوگ تو کمزور ہیں. انسان ظاہر ہے انسان کے اندر اللہ نے کمزوری رکھی ہے. خلق الانسان ضعیفہ اللہ فرماتے ہیں. اب اس کمزوری کی وجہ سے انسان سوچتا ہے کہ میں اگر ان چار باتوں میں اپنے آپ کو مشغول کروں تو میری روٹی روزی, میرے مشاغل, میرے بیوی بچوں کے تقاضے, میرے گھر کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے؟ اس کی نفی نہیں, اس کی نفی نہیں. یہ جو چیز ہمارے ذہن میں آئی کہ دنیاوی تقاضے میرے ہوں یا میرے بیوی بچوں کے ہوں, میرے گھر کے ہوں, میری اور جو ضروریات ہیں زندگی کی, وہ سب کیسے پوری ہوں گی؟ ان کی مثال برتن کی سی. اس برتن کے اندر ہماری دینی زندگی موجود ہے. ہم اس دینی زندگی کو فوکس کریں, برتن خود بخود ساتھ ساتھ چلے گا. مثال دیتے ہیں, ہمارے بھائی امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو تبلیغ جماعت کے بڑے بھی رہے مرحوم, وہ فرمایا کرتے تھے, بھائی ایک مثال سے سمجھو بات کو, کہ بھائی چائے جو ہے پیالی میں ہے نا, ایسا تو نہیں کہ پیالی چائے میں ہے, ایسا نہیں, چائے پیالی میں, پیالی چائے میں نہیں. آپ گھر میں کسی کو آواز ہو پیالی لے آؤ, پیالی لے آؤ, پیالی لے آؤ, گھر کا کوئی بچہ بچی کوئی بھی ہو سکتا ہے خالی پیالی لے کر آ جائے آپ کے پاس, تو چائے تو نہیں آئے گی. لیکن اگر آپ آواز لگاؤ بھی چائے مجھے چاہیے, چائے لے آؤ, چائے لے آؤ, تو کیا ہوگا؟ چائے تو آئے گی, چائے کے ساتھ پیالی خود بخود آ جائے گی, آگے نہیں آئے گی. فرمایا اسی طریقے سے دین کو سمجھو کہ دین جو ہے وہ دنیا کے اندر ہے. اگر ہم نے اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا کہ اللہ مجھے دنیا دے دنیا دے دنیا دے, تو دنیا تو مل سکتی ہے لیکن ضروری نہیں ہے کہ دین ملے. اور آپ کہو کہ اللہ مجھے دین عطا فرما, مجھے ایمان عطا فرما, مجھے یقین عطا فرما, مجھے
تواصل بالحق عطا فرما، مجھے تواصل بالصبر عطا فرما، جو اللہ تو نے احکام دیے وہ احکام پر عمل کرنے کی مجھے توفیق عطا فرما، اللہ عطا فرمائیں گے اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دیوار ہے نا، دیوار یہ خود بخود آئے گی دنیا کی. اس لیے کہ اس دنیا کے اندر ہی دین محیط، دین جو ہے گھرا ہوا ہے. تو جب ہم اس دین کو فوکس کریں گے تو سمجھے چائے کو ہم فوکس کر رہے ہیں، چائے ہم طلب کر رہے ہیں، تو چائے کے ساتھ برتن خود بہت آ رہا ہے. یہ اللہ کا نظام ہے. میرے محترم بزرگوں دوستو، قرآن کریم کی کئی آیتیں اس کے حوالے سے ہمیں روشنی دیتی ہیں. سورہ شورا کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا، من کان یرید حرث الآخرۃ نزد له فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا وما له فی الآخرۃ من نصیب. اللہ فرماتے ہیں کہ جو شخص آخرت کی کاشت اور آخرت کی کھیتی کی فکر کرتا ہے ہم اسے برکت عطا فرماتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی کی فکر کرتا ہے ہم اسے چاہے تھوڑا بہت دے دیتے ہیں، آخرت میں کچھ نہیں ملتا اسے. بات وہی ہو گئی کہ ایک شخص اگر کب کی فکر کرے گا، مجھے کب چاہیے کب چاہیے، کب تو مل جائے گا، ضروری تو نہیں چاہے ملے. اگر کسی کا مستعمل کپ ہوا اس میں چائے کے قطرے کچھ پڑے ہوں گے، نہیں مل جائے قطرے، چائے آپ کو نہیں ملے گی. اور اگر چائے کو فوکس کریں گے، مجھے چائے چاہیے مجھے چائے چاہیے، تو چائے تو ملے گی ملے گی، اس کے ساتھ آپ کو پیالی ضرور مل جائے گی. یہ سمجھنے کی بات میرے محترم دوستو. تو اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا کا نظام ایسے رکھا ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا مزرعۃ الآخرۃ، دنیا جو ہے وہ آخرت کی کھیتی، آخرت کی کھیتی. اس دنیا کے اندر رہ کر کے ہم نے آخرت کی کاشت کرنی. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دفعہ بیان فرمایا، مثال دے کر کے فرمایا کہ بھئی غالباً مجھے ایسا لگتا ہے کہ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کی تمثیلات میں سے یہ بات، وہ تمثیل سے بہت باتیں سمجھاتے ہیں مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ، کہ ایک ملک میں دستور یہ تھا کہ بادشاہ جو شخص بنایا جاتا تھا وہ 2 سال کے لیے بنایا جاتا تھا. 2 سال کے بعد اس کی جب بادشاہت کی مدت ختم ہو جاتی تھی، اسے پکڑ کر زبردستی جنگل میں ڈال دیا جاتا تھا، اور جنگل سے واپس نہیں آ سکتا تھا. اب ہوتے ہوتے ایک ایسا وقت آ گیا کہ کوئی شخص بادشاہ بننے کے لیے تیاری نہ ہو، کیونکہ اسے انجام معلوم ہے نا کہ جنگل میں جانا ہے 2 سال کے بعد. ایک شخص نے ہمت کی اور اس نے بادشاہت قبول کی. اس نے 2 سال کا جو وقت گزارا، اس 2 سال کے اندر اندر جنگل میں اس نے اپنا گھر تعمیر کر لیا. اس کو پتا ہے وہاں جانا ہے مجھے، تو اور لوگوں کے درمیان نہ رہوں نا، جنگل میں پڑا رہوں گا. تو جنگل میں اس نے اپنا گھر بنا لیا، رہائش اور ضروریات کی ساری چیزیں سہولیات سب اس نے بنا لی. جب اس کا 2 سال کا پیریڈ پورا ہوا، وہ آرام سے خوشی خوشی چلا گیا ادھر. فرمایا بھائی دیکھو، یہ دنیا کا بھی حال یہی، ہم لوگ ایک محدود مدت کے لیے یہاں آئے ہیں، یہاں جو بھی آیا ہے اس کو یہاں سے قبرستان جانا ہے، عالم برزخ میں جانا ہے، جہاں جانے سے ہر کوئی ڈرتا ہے. حتیٰ کہ ہم تو فاتحہ پڑھنے کے لیے بھی جانے والوں کو کم ہی دیکھتے ہیں، لوگ قبر سے وحشت محسوس کرتے ہیں قبرستان. ارے بھائی آنا یہی ہے، یہی شہر خاموشہ ہے، اس شہر خاموشہ میں ہر ایک کو پہنچنا ہے، تو وہاں جانے سے وحشت کیوں بھائی؟ اب وہاں ہمیشہ کے لیے اس کو جانا پڑ جائے تو اس کے ذہن سے پوچھیے اس کے دل میں کتنی وحشت محسوس ہوتی ہوگی. لیکن وحشت اسی کے لیے ہے جس نے جنگل میں اپنا مکان نہیں بنایا. جو شخص جنگل میں اپنا مکان بنا لے اس پیریڈ میں، جس پیریڈ میں اسے بادشاہت کا موقع ملا ہے، تو پھر یہاں سے جب اسے جانا پڑے گا تو اپنے مکان میں شفٹ ہونے میں اسے کوئی تردد، کوئی تامل، کوئی تکلیف نہیں. تو میرے دوستو، ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے ایک مختصر سا پیریڈ دنیا میں عطا فرمایا ہے، وہ اس لیے عطا فرمایا ہے کہ ہم اپنا جنگل والا مکان تعمیر کر لیں. معراج کے موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرا سلام کہہ دینا، اور کہہ دینا کہ جنت ابھی تک ویران ہے، چٹیل میدان ہے، اس میں کچھ نہیں ہے، تمہارے اعمال سے وہاں پر تعمیر ہوتی ہے. اور فرمایا کہ جو شخص ایک دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھ لیتا ہے، اس کے نام کا ایک پودا یہاں لگ جاتا ہے. اس طریقے سے جنت کو آباد کرنا، جنت تو چٹیل میدان ہے، ہم نے اعمال اگر کیے ہیں تو وہاں ہمارے لیے تعمیرات ہو گئی، باغ لگ رہا ہے، محل بن رہا ہے،
اور جناب ہر طرح کی سہولیات وہاں فراہم کی جا رہی ہیں، میسر کی جا رہی ہیں، اور اعمال نہیں کیے تو خالی واجات اور ڈر لگے۔ تو میرے محترم بزرگ دوستو، ہمیں چاہیے کہ ان چار صفات پر ہم توجہ کریں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں، ایسے اعمال جن اعمال سے ایمان کو مضبوطی ملتی ہو ایسے اعمال کی طرف ہم توجہ کریں، نیک اعمال پر خود بھی لگے دوسروں کو لگائیں، تواصی بالحق اچھی بات کرنے، اچھی بات کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ آج ہمارے ماحول میں جھوٹ کو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بڑی مہارت ہے اس کے اندر، بھائی بڑا شارپ ہے، بڑا بولڈ ہے، ہیں جی بڑی تعریف کرتے ہیں اس کو جو جھوٹ بولتا ہے۔ میرے دوستو، یہ کامیابی کا راستہ نہیں ہے، یہ ناکامی کا 100% راستہ ناکامی کا ہے، یہ کامیابی کا راستہ نہیں، حق بات بولنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو، ایک تو اللہ سے ڈرتے رہو، دوسرے بات کرو بالکل حق اور سچ کی، سیدھی بات کیا کرو۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ یصلح لکم اعمالکم، جو تم اعمال کرتے ہو نا، یہ اعمال تمہارے لیے اللہ نافع بنا دے گا، ان اعمال کا تمہیں فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا، ورنہ تمہارے اعمال بیکار ہیں، کوئی حیثیت۔ تو اب ہم اندازہ کیجئے، حق بات کرنے پر اللہ تعالیٰ ہمیں کتنا فائدہ عطا فرما رہے ہیں۔ اگر ہم زبان کے سچے نہیں ہیں، چاہے جتنی اچھی نمازیں ہم پڑھتے ہوں، جتنی اچھی تلاوت کرتے ہوں، تسبیحات پڑھتے ہوں، اللہ فرماتے ہیں تمہارے کام نہیں آئیں گی۔ تو میرے دوستو، تواصی بالحق کی بھی ہم محنت کریں، تواصی بالصبر کی بھی محنت کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو ان چار باتوں کی سمجھ عطا فرما دے۔ اور دوستو، اچھی بات جب ہمیں سمجھ میں آ جائے نا، تو اچھی بات کو دوسروں سے شیئر کرتے رہنا چاہیے، اور اگر غلط بات ہمارے سامنے آئے اس سے خود بھی رکنا چاہیے، دوسروں کو منع کرنا چاہیے، بھائی اس سے بچو، یہ بات ٹھیک نہیں۔ ہمارے ماحول میں جب سے سوشل میڈیا کا سلسلہ شروع ہوا ہے، تب سے تو الامان والحفیظ کیسی کیسی چیزیں ماحول میں فروغ پا رہی ہیں، برائیاں بھی تو اس میں کچھ اچھائیاں بھی، تو 10 قسم کی قابل اعتماد، ناقابل اعتماد، مستند، غیر مستند، کیسی کیسی چیزیں آ رہی ہیں، اس میں بہت احتیاط کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر طرح کی فتنوں سے بچائے، اور ہر طرح کی جو خرابیاں ہیں، چاہے وہ زبان کی خرابی ہو، عمل کی خرابی ہو، اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو نیکیاں ہیں، نیک راستے ہیں، نیکیوں کا ماحول ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں جوڑ، نسبت اور تعلق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دروشی پڑھنے سے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ اللهم انا نسألك الخير كله وعاجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم۔ اللهم انا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار۔ اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك۔ یا اللہ، ہم سب کو اپنی رضا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع والی زندگی نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمیں ناکامیوں سے دنیا کے اندر بھی آخرت کے اندر بھی معمور و محفوظ فرما۔ اپنے نیک، اپنے محبوب، اپنے پسندیدہ، اپنے فرما بردار بندوں میں ہمیں شامل فرما۔ یا اللہ، ہماری دنیا بھی اچھی فرما، ہماری آخرت بھی اچھی فرما۔ یا اللہ، جس ادارے میں ہم جمع ہیں، اس ادارے کو یا اللہ اپنے فضل، کرم، عافیت کا دائمی سایہ نصیب فرما۔ اس ادارے کو اور اس ادارے کے مالکان، اس ادارے کے معاونین، کارندوں سب کو یا اللہ خیر، عافیت، فضل، کرم اور برکت والی زندگی نصیب فرما۔ ان کی روزی کو یا اللہ حلال اور بابرکت فرما، اور اس کے اندر مزید برکتیں نازل فرما۔ ہر قسم کے ظاہری باتیں، فتنوں سے، نظر بد سے، حاسدوں کے حسد سے، اس ادارے کی، اس ادارے میں کام کرنے والے تمام حضرات اور خواتین کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، تو جو اپنے نیک بندوں کو عطا فرماتا ہے، وہ کچھ اپنا فضل ہمیں بھی عطا فرما۔ یا اللہ، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیریں مانگی ہیں، وہ ساری خیریں ہمیں بھی عطا فرما، اور جتنے شرور سے پناہ مانگی ہے، یا اللہ ان سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اس ادارے کے بانی مؤسس جناب حافظ عتیق احمد باڑی مرحوم پر یا اللہ اپنی رحمتوں کا سایہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم فرما، انہیں اپنی جوار رحمت میں اچھا مقام عطا فرما۔ یا اللہ، ان کے صاحبزادگان کو، ان کے اہل خانہ کو، سب کو یا اللہ اپنے فضل، کرم، عافیت اور برکتوں کا سایہ نصیب فرما۔ با
پروردگار عالم ہمارے شہر کو، ہمارے ملک کو مستحکم امن و امان عطا فرما. یا اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو امن و امان عطا فرما، بلکہ دنیا بھر کے سارے انسانوں کو امان عطا فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے رحمت سے قبول فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاك الله خير.